وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف آج خانیوال پہنچیں گے. کچا کھو گندم خریداری سینٹر کا جائزہ لیں گے. سینٹر کے قریب ہیلی پیڈ تیار, سیکیورٹی کے سخت انتظامات. وزیر اعلیٰ پنجاب کے اچانک دورے کی خبر پر ضلع انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف ممکنہ طور پر ضلع ملتان کے کسی بھی گندم خریداری مرکز کا دورہ کر سکتے ہیں. تمام گندم خریداری مراکز سے ملحقہ قائم ہیلی پیڈ کی صفائیاں شروع. دوسری جانب وزیر اعلیٰ کے چشتیہ دورے کے پیش نظر شہر کے گرد چار ہیلی پیڈ قائم. سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی چشتیاں. جلسے کی تاریخ تبدیل ہو گئی. 9 مئی کو ہونے والا جلسہ 15 مئی کو ہوگا. تاریخ میں تبدیلی میاں نواز شریف کی ذاتی مصروفیات کے باعث کی گئی. ملتان گیسٹرو کے مریضوں میں تیزی سے اضافہ. ایک دن میں 261 افراد سرکاری ہسپتالوں میں علاج کے لیے لائے گئے. متاثرین میں 14 سال سے کم عمر 151 بچے شامل. ملتان ضلع انتظامیہ کی کوشش. پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے کاشتکاروں کا ڈیٹا فراہم کر دیا. سیریل نمبر 1 سے 200 تک گم ہونے والی تمام فائلوں کا ریکارڈ مل گیا. 200 سیریل تک کل سے بار دانہ جاری کیا جائے گا. بہاولپور غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھجوانے والے انسانی اسمگلر کے خلاف متاثرین سراپا احتجاج. غلام مصطفیٰ کروڑوں روپے ہتھیا کر بیرون ملک فرار ہو گیا. متاثرین کی چیف جسٹس اور ڈی جی ایف آئی اے سے انصاف کی اپیل. میاں والی وانڈا پرائی کھیلاں والا میں نکاسی کا ناقص نظام. سیوریج کا پانی مرکزی سڑک پر جمع. گندے پانی سے علاقہ تعفن زدہ ہو گیا. اہل علاقہ کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا. شہریوں کی چیئرمین ضلع کونسل اور ڈپٹی کمشنر سے مسئلے کے حل کی اپیل. فائر فائٹنگ کا عالمی دن. ڈی جی خان میں ریسکیو 1122 کی جانب سے ڈیویژنل پبلک اسکول میں فائر فائٹنگ کے حوالے سے موک ایکسرسائز کا انعقاد. طلبہ کو فائر فائٹنگ کے حوالے سے تربیت فراہم. دوسری جانب بہاولپور میں بھی ڈیویژنل ایمرجنسی آفیسر آصف رحیم چنڈ کی قیادت میں ریلی نکالی گئی. کوٹا باس میں 44 گھنٹوں کے ریسکیو آپریشن کے بعد مٹی تلے دبے ہوئے 2 مزدوروں کو نکال لیا گیا. مزدور کام کرتے ہوئے کنویں میں دب گئے تھے. نوسا میں 9 سالہ بچی سے زیادتی کا مقدمہ درج. روہی نے ایف آئی آر کی کاپی حاصل کر لی. 3 روز قبل مولوی نے زیادتی کا نشانہ بنایا تھا. مولوی کاشف فرار ہو گیا. اور ملتان آرٹس کونسل میں آج سجے گا بابا غلام فرید میلہ. سجادہ نشین دربار کورٹ مچن خواجہ معین الدین محبوب کریجہ بابا غلام فرید رحمت اللہ علیہ کی زندگی پر روشنی ڈالیں گے. جبکہ بابا غلام فرید کے اکلام کوسریا ملتانیکر ندیم عباس لونے والا موہن بھگت سخاوت حسین کرشن لال تھیل نسیم سمی اور دیگر پیش کریں گے.